बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के अंबिया अलैहिस्सलाम में से वो मशहूर नबी थे जिनके ज़रिए अल्लाह ताला ने बनी इसराइल औलाद याकूब को फ़िरौन के ज़ुल्म सितम से निजात दिलाई। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान था। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ज़िक्र खैर कुरान मजीद में कई सूरतों में किया है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के मिस्र पर हुक्मरान बनने के कुछ अरसे बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने पूरे ख़ानदान समेत मिस्र में आकर आबाद हो गए और पुरअमन ज़िंदगी गुजारने लगे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों को अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों से नवाजा और उनकी नस्लों को खूब बढ़ाया। आप अलैहिस्सलाम की वालिद से जो लोग वजूद में आए उन्हें बनी इसराइल कहा जाता है, जिनका कुरान मजीद में कई मकामात पर जिक्र आया है। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम इस दुनिया से रुखसत हुए तो बनी इसराइल को बहुत ज़्यादा सदमा हुआ। अहले मिस्र ने उन्हें तसल्ली दी और हर हालत में उनका ख्याल रखने का वादा किया। कुछ अरसे तक तो अहले मिस्र ने अपने कौम का पास रखा और बनी इसराइल की इज़्ज़त और शर्फ को तस्लीम किया। लेकिन रफ्ता रफ्ता बनी इसराइल के उलमा ने लोगों को अल्लाह ताला की तरफ दावत देना छोड़ दी और दुनिया के हसूल में मगन हो गए और लोग भी अल्लाह ताला से दूर होकर अमीर से हसद और गरीब को हकीर समझने लगे। बनी इसराइल के इस तर्ज अमल को देखकर अहले मिस्र भी बनी इसराइल को नफ़रत की निगाह से देखने लगे। यहाँ तक कि बाज़ अहले मिस्र ने ये जहन बना लिया कि मिस्र में बादशाहत का हक सिर्फ हम अहले मिस्र को है। बनी इसराइल तो कनान से आकर यहाँ आबाद हुए हैं, उन्हें हम पर बादशाहत करने का कोई हक नहीं। जब बनी इसराइल ने अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ शुरू कर दी तो अहले मिस्र के दिलों से उनका मकाम और मर्तबा ख़त्म हो गया और वो बनी इसराइल से नफ़रत करने लगे। उन्होंने बनी इसराइल की हिमायत करके उन्हें अपनी ही कौम के वलीद बिन रयान नामी आदमी, जो फ़िरौन के लक़ब से मशहूर हुआ, की हिमायत करना शुरू कर दी, जो बहुत जल्द मिस्र का बादशाह बन गया। वो बहुत बड़ा जालिम, मुतकब्बिर और जाबिर था और अपनी कपटी कौम को बादशाहों की किस्म और बनी इसराइल को ग़ुलाम कौम समझता था। वो अपनी हुकूमत और बादशाहत के गुरूर में इतना आगे निकल गया कि उसने अपने रब और माबूद होने का दावा कर दिया और बनी इसराइल को अपना ग़ुलाम बना लिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वलादत से पहले फ़िरऔन ने ख्वाब देखा कि बैतुल मुक़द्दस की तरफ से एक आग आई और मिस्र के तमाम कब्तियों के घर जला गई, लेकिन बनी इसराइल को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। बेदार होने के बाद वो बड़ा खौफज़दा था कि उसकी ताबीर क्या हो सकती है। उसने अपने काहिनों, आलिमों और जादूगरों को जमा किया और उसकी ताबीर पूछी। उन्होंने कहा कि उस ख्वाब की ताबीर ये है कि बनी इसराइल में एक ऐसा लड़का पैदा होगा कि उसके हाथों अहले मिस्र तबाह हो जाएंगे। चुनांचे फ़िरौन ने उसी वक्त बनी इसराइल के लड़कों को कत्ल करने और लड़कियों को जिंदा छोड़ने का हुक्म जारी कर दिया, लेकिन तकदीर के आगे तदबीर नहीं चलती। फ़िरौन अपने ख्वाब की वजह से बहुत ज़्यादा खौफज़दा था। उसे अपनी हुकूमत के ज़वाल का ख़तरा था, इसलिए उसने हर मुमकिन कोशिश की कि बनी इसराइल में कोई ऐसा लड़का पैदा ही ना हो जो मेरी हुकूमत के ज़वाल का सबब बने। उसने कुछ मर्दों और औरतों को ये जिम्मेदारी लगा दी कि बनी इसराइल के औरतों में से जो भी उम्मीद से हो उसके पास जाएं और पैदा होने वाले बच्चे के बारे में मालूमात रखें। अगर लड़का पैदा हो तो उसे कत्ल कर दे और लड़की हो तो उसे बाकी रहने दे। उधर फ़िरौन की ये चाली थी, उधर तकदीर इलाही उस पर हंस रही थी और कह रही थी कि ए जालिम बादशाह, तुझे अपनी अफवाज की कसरत, अपने इक़्तिदार की ताकत और वसी सल्तनत पर गरूर है, लेकिन इस अजीम खालिक की तरफ से तो गाफिल है कि जिसकी तकदीर का कोई तोड़ नहीं, जिसके फ़ैसलों को रद्द करने की किसी में मजाल नहीं। वो ज़ात ये फ़ैसला कर चुकी है कि जिस बच्चे से तू खौफज़दा है, जिसके लिए तूने बेशुमार मासूम बच्चों को कत्ल करने का हुक्म दिया है, वो तेरी घर में परवरिश पाएगा और तेरी दुनिया और आखिरत की तबाही उसी के हाथों होगी। तुझे मालूम हो जाएगा कि आसमान और ज़मीन के मालिक ही की ये शान है, वो जो चाहता है करता है, उसके पास मुकम्मल कुदरत है।
حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت بھی اسی سال ہوئی جس سال بچے قتل کیے جا رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئی اور اللہ کو ان کمزور بندوں پر رحم آیا جو ابراہیم خلیل اللہ کی نسل میں سے تھے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے انہیں فرعون کی غلامی سے نجات دلا کر آزادی جیسی عظیم نعمت سے نوازنا چاہا۔ فرعون اور اس کے لشکر کو ہلاک کر کے بنی اسرائیل کو اس سرزمین کا وارث بنانا چاہا۔ فرعون، حامان اور ان کی فوجوں کو یہ دکھانا چاہا کہ جس خوف سے وہ بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کروا رہے ہیں اس کا نتیجہ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں۔ آپ علیہ السلام کی والدہ حمل کے دنوں میں بڑی فکر مند ہوئی اور انہوں نے حمل کے ابتدائی ایام ہی سے بہت احتیاط کی کہ کہیں حمل کی علامات ظاہر نہ ہو اور دوسروں کو علم نہ ہو جائے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کے لیے ان کی والدہ کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ اپنے بچے کے لیے ایک صندوق بنا لو، اور جب تمہیں یہ خطرہ ہو کہ فرعون کے کارندے آ کر اس بچے کو قتل کر دیں گے تو اسے اس صندوق میں ڈال کر دریائے نیل میں بہا دینا۔ ہمارا آپ سے وعدہ ہے کہ ہم اس بچے کو واپس آپ کے پاس لوٹا دیں گے اور اسے اپنا رسول منتخب فرمائیں گے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام کی والدہ نے اسی طرح کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنے بچے کو ایک مضبوط صندوق میں ڈال کر دریا میں بہا دیا۔ جب وہ صندوق فرعون کے محل کے قریب سے گزرا تو شاہی خادمیوں نے اس صندوق کو دریا سے نکال کر شاہی محل میں فرعون کی بیوی آسیہ کے سامنے پیش کر دیا۔ فرعون کی بیوی آسیہ نے جب صندوق کھولا اور کپڑے میں لپٹے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معصوم چہرہ نظر آیا اور اس کے دل میں آپ علیہ السلام کی شدید محبت پیدا ہو گئی۔ اس نے فرعون سے کہا، یہ تو بہت ہی پیارا بچہ ہے، یہ تو میری اور آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اس لیے اسے دوسرے بچوں کی طرح قتل نہ کیا جائے۔ بہت ممکن ہے کہ یہ بچہ ہمیں کوئی فائدہ پہنچائے یا ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں۔ فرعون نے جب اس معصوم اور خوبصورت بچے کو دیکھا تو فوراً چونک پڑا کہ کہیں یہ وہی اسرائیلی بچہ نہ ہو جو میری حکومت کے زوال کا سبب بنے گا۔ یہ سوچ کر اس نے بچے کو قتل کرنے کا ارادہ کیا، لیکن اس کی بیوی رکاوٹ بن گئی کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہر چیز پر غالب رہتا ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک دشمن کے گھر میں اس بچے کو اس طرح محفوظ کیا کہ وہ اسے ذرہ برابر بھی نقصان نہ پہنچا سکے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے جب آپ علیہ السلام کو صندوق پہ بند کر کے دریا میں بہا دیا تو اپنی بیٹی موسیٰ علیہ السلام کی بہن کو خبرگیری کے لیے ان کے پیچھے روانہ کیا۔ جب وہ صندوق فرعون کے محل کے قریب پہنچا تو فرعون کے نوکر اسے اٹھا کر محل میں لے آئے۔ صندوق میں خوبصورت بچے کو دیکھ کر فرعون کی بیوی آسیہ بہت خوش ہوئی اور بچے کو اپنی پرورش میں لے لیا۔ شہر میں بچوں کو دودھ پلانے والی جتنی بھی دائیاں تھیں سب کو بچہ پیش کیا گیا کہ اسے دودھ پلاؤ۔ ہر ایک نے بڑی محبت اور بڑے پیار سے بچے کو دودھ پلانا چاہا، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کسی بھی دایا کے دودھ کا ایک گھونٹ بھی نہ پیا۔ اللہ تعالیٰ کو یہی منظور تھا کہ اس کا نبی اپنی والدہ کے سوا کسی اور کا دودھ نہ پئیں، اور اس میں یہ مصلحت بھی تھی کہ اس بہانے سے آپ علیہ السلام اپنی والدہ تک پہنچ جائے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کسی بھی دایا کا دودھ نہ پیا تو آپ علیہ السلام کی بہن نے آگے بڑھ کر کہا، مجھے ایک دایا کا پتہ معلوم ہے، ممکن ہے کہ بچہ اس کا دودھ پی لیں اور وہ لوگ بھی بڑے اچھے ہیں، بچے کی نگہداشت بھی بہت اچھی کریں گے۔ محل والوں نے فوراً اس دایا آپ علیہ السلام کی والدہ کو بلوا لیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی گود میں جاتے ہی دودھ پینا شروع کر دیا، اور اس طرح اللہ نے آپ علیہ السلام کو دریائے نیل سے نکال کر آپ علیہ السلام کی والدہ تک پہنچا دیا۔ آپ علیہ السلام اپنی والدہ کی محبت کے زیر سایہ پرورش پانے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کی والدہ سے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا کر دیا اور لوگوں کو اس کی خبر بھی نہ ہونے دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا خوف امن سے، فقیری امیری سے اور بھوک خوشحالی سے بدل گئی۔ آپ علیہ السلام کی والدہ فرعون سے شاہی انعام و اکرام پاتی اور اپنے ہی پیارے بچے کی پرورش کرتی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کے فرعون کے گھر میں پرورش کروائی۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ مزید حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پارٹس کے لیے میرے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔
Stay tuned for more. Thanks for watching.